जनूबी कोरिया में मुसाफिर तैयारे को हादसा, 85 मुसाफिर हलाक, मुतअद्दिद जख्मी। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक जनूबी कोरिया के मवान हवाई अड्डे पर बोइंग तैयारा गिर कर तबाह। हादसा लैंडिंग गियर में खराबी के सबब पेश आया। तैयारा वनवे से उतरकर रनवे के गिर्द लगी बाड़ से जा टकराया। लैंडिंग के दौरान तैयारे में आग लग गई। तैयारे में 175 मुसाफिर और अमले के 6 अफराद सवार थे। मुसाफिर तैयारा बैंकॉक से मुआन पहुंचा था। एक तरफा फैसला करना, वो भी ऐसे एक तरफा फैसला जो कि मुतनाज़ा हो, तो उसके लिए तो बिल्कुल ना मेरे ख्याल में इनके पास मैंडेट है, और यही तरीके से मंसूबे मुतनाज़ा होते हैं। अगर आपने कामयाबी से किसी चीज को हासिल भी करना है तो इत्तेफाक राय से मिल बैठ के बातचीत करके। इंफ्रास्ट्रक्चर है, इनको ये समझ नहीं आता, इसलिए इनकी सियासत तो ये मोटरवे से शुरू होता है और मेट्रो पे खत्म होता है। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि हुकूमत भूल में बैठी है कि उनके पास 2/3 अक्सरियत है। नून लीग अगर हुकूमत में रहना चाहती है तो फैसले इत्तेफाक राय से करने होंगे। हम हुकूमत में हो ना हो, हमारे साथ यही होता है। एक तरफा फैसले हुकूमत को मसाइल में डाल देंगे। हुकूमत ने महंगाई कागजों में ख़त्म कर दी है। इनकी सियासत मोटरवे से शुरू होकर मेट्रो तक ख़त्म हो जाती है। सिर्फ बामानी मुज़ाकरात से ही मसाइल का हल निकल सकता है। हर दिन कोई दूसरा नया बहाना। कभी वो मानते हैं कि जी हाँ हम बंद करने जा रहे हैं, कभी वो कहते नहीं हमने ऐसे कुछ किया ही नहीं है, कभी वो कहते हैं कि हमारा तार कट जाता है, कभी वो कहते हैं कि कोई टेस्टिंग हो रहा है। अब आप मुझे बताएं कि पाकिस्तान के इंटरनेट केबल्स में ऐसे क्या है कि जो हमारे समंदर के मछलियां हैं वो सिर्फ पाकिस्तान के इंटरनेट केबल्स खाते रहते हैं, वो भी जब भी इस्लामाबाद में कोई धरना हो। बिलावल भुट्टो ने कहा कि पता नहीं ये कौन सी मछली है जो पाकिस्तान की केबल खा जाती है। कभी कहते हैं कि नेट स्लो है, कभी कहते हैं केबल कट गई है। किससे बात किए बगैर इंटरनेट बंद करें तो आवाम तो खिलाफ होगी। तेज़ तरीन इंटरनेट आवाम का हक है। उन्होंने फायरवॉल लगा दी है, VPN बंद कर दिया है। ये समझते हैं कि इंटरनेट से सरमायाकारों को राग़िब करेंगे। हमें IT सेक्टर को वो सहूलतें देनी होंगी जो भारत और चीन दे रही हैं। कोई बता दे मुझे, कहना 15 दिन जो है कि ये मुझे नहीं समझ आ रही, मुझे नहीं समझ आ रही। मियां शहबाज शरीफ जो है उठ के जा गया है उनकी सीटों के ऊपर। मियां नवाज शरीफ चल के उसके घर गया है। जब लीडर ऑफ अपोजिशन था जब भी बात करता था तो कुर्सी मोड़ के साढ़े वाल पुष्ट कर छड़ता है सिनेमा। मुझे अगर मैं सबसे बड़ा दाई मुज़ाकरात का बन जाऊंगा अगर मुझे ये बताए कि 15 दिन जो है कि ये बानी पीटे की तारीख है कि वो किसी के साथ मुखलिस नहीं। ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून ने मुज़ाकरात के लिए सबसे पहले हाथ बढ़ाया। सब ने एक बात का इरादा किया कि मुज़ाकरात होने चाहिए। हम बावर में आए तब भी कहते रहे कि मुज़ाकरात होने चाहिए। गुज़श्ता 15 रोज़ में ऐसा क्या हुआ कि पीटे मुज़ाकरात पर आमादा हो गई। ये पहला सियासतदान है जो अमेरिका के तरले कर रहा है। पहले कहते थे कि गुलामी नामंजूर, अब कहते हैं कि गुलामी 100 बार मंजूर। अगर ये कहा जा रहा है कि जी हमारे खिलाफ बड़े गलत मुकदमात कायम हो गए, बड़े झूठे मुकदमात जो है वो कायम हुए हैं, अभी कल की बात है आपने इस तरह के बेशुमार मुकदमे जो है वो कायम किए थे। उस वक्त तो कभी आपको ये ख्याल ना आया कि ये आप ये सारा कुछ जो है वो कर रहे हैं। अगर मुज़ाकरात ने कामयाब होना है, हम पूरे खुलूस से जो है वो इसको कामयाब करना चाहते हैं, लेकिन अगर आज की बात किसी को तस्लीम करवाना जो है दरकार है तो कल की जो बात है उसे भी तस्लीम कर लिया जाए। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि 70 साल के बहरान 70 दिनों में हल नहीं हो सकते। इस सियासी मसाइल का हल सिर्फ मुज़ाकरात से हो सकता है। हमने रियासत पर सियासत को कुर्बान किया। अदम बर्दाश्त का रवैया मुल्क के लिए नुकसानदेह है। बहरानों में बैठकर बात होनी चाहिए। चाहते हैं कि मुज़ाकरात कामयाब हों। 1973 का आइन मोतबर दस्तावेज़ात हैं। कहते हैं कि हमारे खिलाफ झूठे मुकदमात कायम हुए। इनको याद करा दूं कि उन्होंने भी यही कुछ किया था। इमरान खान साहब से जो मेरा इख्तिलाफ है वो ये नहीं है कि मेरा उनका इलेक्शन हो गया या उन्होंने मुझे जेल में डाला था। जेल में उन्होंने नहीं डाला था।
تو جیل میں ہمیں تو جنرل قمر جاوید باجوہ نے اور چیف جسٹس سابق ثاقب نثار صاحب نے انہوں نے ڈالا تھا. تو سیاست کی سمت درست نہیں ہے اور ملک ریموٹ کنٹرول ڈیموکریسی سے نہیں چل سکتا. قمر جاوید باجوہ اور ثاقب نثار نے ہمیں جیلوں میں ڈالا. پاکستان ریموٹ کنٹرول جمہوریت سے آگے نہیں بڑھ سکتا. جب جیل میں تھا تو الیکشن نہ لڑنے کا فیصلہ کیا تھا. چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی سے ہونے والے مذاکرات مکمل ہوں اور کامیاب ہوں. کسی بھی سیاست کو دخل نہیں کیا جا سکتا. اس سب کو ہوتے ہوئے یہ نہیں ہو سکتا کہ ملک میں صرف سیاستدان کو رگڑا جائے. مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق کا تقریر سے خطاب. رہنما پی ٹی آئی شبلی فراز کہتے ہیں کہ احتجاج کرنا ہمارا آئینی حق ہے. ہر مسئلے کا حل مذاکرات میں ہے. مذاکرات میں بانی پی ٹی آئی اپنے لیے کوئی ریلیف نہیں ڈھونڈ رہے ہیں. وہ اصولوں پر اور موقف پر اور عوام کے لیے جیل میں ہیں. ہم نے کہا کسی سے بھی پرتشدد کارروائیوں کی حامی نہیں ہے. یہ ملک آئین کی بنیاد پر چلنا چاہیے لیکن یہاں ایسا نہیں ہوتا. آئی ٹی کہتی ہے کہ ہماری سیاست کا مرکز قانون کی حکمرانی ہے. ہماری جدوجہد اسی دائرے میں رہتے ہوئے ہوگی. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت بجلی تقسیم کار کمپنیوں کی کارکردگی سے متعلق جائزہ اجلاس. لیسکو، پیسکو اور فیسکو کے امور زیر بحث آئے. وزیر اعظم کی اسمارٹ میئر کی تنصیب کا کام جلد مکمل کرنے کی ہدایت. شہباز شریف نے کہا کہ اوور بلنگ کسی طور پر بھی قابل قبول نہیں ہے. ملوث افسران کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. بجلی چوری کی روک تھام کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جائیں. بجلی تقسیم کار کمپنیوں میں افرادی قوت کی بھرتی میرٹ پر کی جائے. الحمدللہ جون کے مہینے میں جہاں پاکستان کی عوام کی اوسط بجلی کی قیمت 48 روپے 70 پیسے تھی، وہ ان 5 سے 6 مہینے میں ہم نے 44 روپے اور 4 پیسے پہ لا کے کھڑی کی. چاہتے ہیں کہ اگلے 4 سال میں توانائی کا شعبہ بحران سے نکلے. مارچ 2025 میں بجلی کی خرید و فروخت حکومت کی ذمہ داری نہیں ہوگی. توانائی بحران سے نمٹنے کے لیے عوام کو اس کے ثمرات پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے. توانائی کے شعبے میں اصلاحات کا عمل تیزی سے جاری ہے. بجلی کی خرید و فروخت کے لیے کمپنی کا قیام عمل میں لایا گیا. بانی پی ٹی آئی کی ماں پر ہمارے خلاف سوشل میڈیا پر مہم جوئی کی جا رہی ہے. اویس لغاری کی نیوز کانفرنس. 2024 کا سنہرا اختتام. ہیلتھ میں عوامی خدمت کے لیے نئے ریکارڈ قائم. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہیلتھ پروجیکٹ مثال بن گئے. نواز شریف کینسر ہسپتال، کارڈیولوجی انسٹیٹیوٹ سرگودا، فیلڈ ہسپتال متعارف کرائے گئے. کینسر ہسپتال میں علاج کے لیے چین کا طریقہ علاج نو کیموتھراپی نو سرجری متعارف کروا دیا گیا. کلینک آن ویل چلڈرن ہارٹ سرجری کا کارڈ اور میڈیسن ہوم ڈیلیوری بھی متعارف کروائی گئی. پنجاب ایئر ایمبولینس سروس کا آغاز کرنے والا پاکستان کا پہلا صوبہ بن گیا. بحیثیت سیاسی جماعت ہماری تربیت، ہماری سوچ، ہمارے افکار یہ ہیں کہ لوگوں کو جو آئینی قانونی طریقے سے احتجاج کا حق حاصل ہے وہ ان سے کوئی نہیں چھین سکتا، نہ چھیننا چاہیے. لیکن احتجاج کی آڑ میں اگر ٹارگٹ یہ ہے کہ لوگوں کو تکلیف پہنچائی جائے، کسی شہر کے نظام کو دھرم بھرم کر دیا جائے، ایمبولینسز موو نہ کر پائیں، فائر بریگیڈ موو نہ کر پائے، پولیس کی یا انتظامیہ کی گاڑیاں موو نہ کر پائیں، میں سمجھتا ہوں یہ چیز غیر مناسب ہے. میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا کہ بدقسمتی ہے کہ ملک میں کچھ بھی ہو کراچی میں احتجاج شروع ہو جاتا ہے. احتجاج کے حق میں ہوں لیکن لوگوں کو تکلیف نہ پہنچائی جائے. شاہراہوں کو بند کرنا مناسب نہیں. جو سوچ ہماری ہے جماعت اسلامی کی بھی ہو جائے تو مسائل جلد حل ہو جائیں گے. جماعت اسلامی کے شہر بھر میں بینرز لگے ہوئے ہیں. اتنا پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ آڈٹ ہونا چاہیے کہ فنڈز کہاں سے آ رہے ہیں. چین کا سفارتی محاذ پر امریکہ کو منہ توڑ جواب. 7 دفاعی کمپنیوں پر پابندی لگا دی گئی. چین نے تائیوان کو اسلحہ فراہم کرنے پر 7 امریکی دفاعی صنعتی کمپنیوں اور انتظامیہ پر پابندیاں عائد کر دیں.
روسی صدر پیوٹن نے آذربائیجان کے طیارے کو پیش آنے والے حادثے پر معافی مانگ لی۔ روسی صدارتی محل کریملن کا باضابطہ طور پر بیان جاری۔ عالمی میڈیا کے مطابق صدر پیوٹن کا آذربائیجان کے صدر الہام الیوف سے رابطہ۔ روسی صدر نے المناک حادثے پر اظہار معذرت کیا۔ کریملن کے مطابق اس وقت یوکرین کی طرف سے فضائی حملے جاری تھے۔